अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बकरियों का एक बहुत बड़ा रेवड़ था और उसके अंदर एक बकरी बहुत ज़्यादा समझदार बनी और उसने कहा कि ये जहाँ पर हमारा रेवड़ चढ़ता है सारी बकरियाँ चरती हैं, यहाँ पर जो हमें चारा मिलता है वो कोई ख़ास किस्म का नहीं है, ज़्यादा नहीं है, इसलिए इस जगह को छोड़कर किसी घने जंगल की तरफ जाना चाहिए। बकरी वहाँ से निकली और निकल कर एक घने जंगल की तरफ गई। जब वहाँ गई तो दलदल थी, कीचड़ था, वहाँ पर जाकर वो फंस गई। जिस वक़्त वो फंसी, उसके फंसने के बाद एक भेड़िए का वहाँ से गुज़र हुआ और उसने देखा कि बकरी जो है यहाँ पर कीचड़ के अंदर धंस चुकी है, फंसी हुई है, तो शिकार का जो है वो मौका अच्छा है, इसको जाकर दबोच लेना चाहिए। जब वो उसके करीब गया तो वो चूँकि वहाँ पर दलदल थी, कीचड़ था, तो वो ख़ुद भी वहाँ पर धंस गया। अब उसके बाद इस बकरी ने उस भेड़िए की तरफ देखकर हंसी और हंसने के बाद उसको जो है वो उसने मुखातब करके कहा कि मेरे लिए तो कोई परेशानी की बात नहीं है, मैं तो आज़ाद हूँ और मैं बहर सूरत यहाँ से निकल सकती हूँ। भेड़िए ने कहा कि मैं भी फंस चुका हूँ, तुम भी फंस चुकी हो, यहाँ से निकलना कैसे तुम्हारे लिए जो है वो मुमकिन हो सकता है, हालांकि मैं भी नहीं निकल सकता, तुम भी नहीं निकल सकती। उस बकरी ने जवाब दिया कि मेरी जो रस्सी है वो एक मालिक के हाथ के अंदर है। शाम के वक्त जिस वक्त ये सारा का सारा रेवड़ मालिक के बाड़ के अंदर, उसके घर के अंदर जिस वक्त जाएगा तो अपनी बकरियों को गिनेगा, तो उस दौरान मैं जिस वक्त नहीं होंगी तो ज़रूर मेरी तलाश के अंदर वो यहाँ पर आएगा। और तुम तो चूँकि जंगल के अंदर रहने वाले हो, किसी के हाथ के अंदर तुम्हारी रस्सी या दौड़ भाग दौड़ नहीं है, लिहाजा तुम्हारे पीछे तो कोई भी नहीं आएगा, इसलिए मेरे पीछे ज़रूर कोई ना कोई आएगा। इससे हमें दो चीज़ें मिलती हैं। एक तो हमारा ताल्लुक़ 100% अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर होना चाहिए कि दुनिया के अंदर मैं जहाँ कहीं भी हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात ही मुझे इसके पीछे मेरा जो है वो संभालने वाले हैं और मुझे लेकर चलेंगे। लेकिन इसका मकसद रहबानियत नहीं है कि मैं बिल्कुल खामोश होकर बैठ जाऊँ और मैं बिल्कुल इसी के आसरे के ऊपर रहूँ और इसी के भरोसे के ऊपर रहूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात मेरे पीछे मौजूद है। इसके ऊपर एक और मैं आपको स्टोरी सुनाता हूँ। एक इंसान तवक्कुल के ऊपर जा रहा था कि मुझे अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर भरोसा है, मुझे अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर यकीन है कि अल्लाह ताला की ज़ात जो है वो मुझे खिलाएंगे। किसी इंसान ने उसको कहा कि तुम जाकर कमाओ, कोई ज़रिए सबब इख्तियार करो और उसके बाद जो है फिर अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर तुम एतमाद करना और अल्लाह ताला की ज़ात के ऊपर तुम भरोसा कर लेना। लेकिन उसने कहा कि नहीं, अल्लाह ताला की ज़ात मुझे खिलाएंगे और पिलाएंगे। अब इन दोनों का आपस के अंदर मुकालमा चल रहा था। तो ये जो आदमी कहता था कि मैं अल्लाह ताला की ज़ात के भरोसे के ऊपर पड़ा रहूँगा, इस आदमी ने कहा कि चले यार, ये मुझे इतना समझा जो रहा है तो मुझे इसकी बात मानकर चले जाना चाहिए। अब वो इंसान जिस वक्त यहाँ से चला, रास्ते के अंदर जा रहा था, तो उसने देखा कि ऊपर से बिजली की तारें थी और वहाँ पर जो है कौवा आकर बैठा और वहाँ से कौवे की शॉट जो है वो लगी, उसको करंट लगा, जिसकी वजह से वो कौवा गिर गया। उस कौवे के गिरने के बाद वो ज़ख्मी हो चुका था और वो वहाँ पर जो है वो ज़ख्मी हालत के अंदर पड़ा था। इस दौरान एक चील आई और उस चील ने उसके मुंह के अंदर कोई लुकमा रखा। उस लुकमा के रखने के वजह से उस कौवे के अंदर थोड़ी बहुत जो है वो जान आई, क़ुव्वत आई, ताकत आई और वो कौवा कुछ संभलने के काबिल हुआ। अब 2-3 दिन इसको इस तरह खिलाती पिलाती रही, ये चील इसको खिलाती पिलाती रही। उसके बाद वो कौवा जो है वो जानदार हुआ और उसकी ताकत आई और वो उड़कर चला गया। अब इस आदमी ने भी ये कहा, मैं भी इस कौवे की तरह जो है इसी तरह पड़ा रहूँगा, मुझे तो कोई टेंशन नहीं है, अल्लाह ताला की ज़ात मुझे खिलाएंगे। अल्लाह ताला की ज़ात जिस वक्त कौवे को पाल सकते हैं, मैं तो इंसान हूँ, अशरफुल मखलूक़ात हूँ और अल्लाह ताला की ज़ात ने मुझे सबसे खूबसूरत और हसीन बनाया है, ये कायनात ही मेरी वजह से बनी है, लिहाजा जो है वो अल्लाह ताला की ज़ात मुझे ज़रूर पालेंगे। अब इसके बाद ये इस उम्मीद के ऊपर पड़ा रहा कि मुझे भी अल्लाह ताला की ज़ात इस चील के ज़रिए से किसी न किसी सबब से ज़रूर कुछ ना कुछ खिलाकर पालेंगे।
3-4 دن اس نے جب نہ کھایا، اس کا انتقال ہو گیا، وہ مر گیا۔ اوپر جس وقت پہنچا تو وہاں پر جا کر فرشتوں نے اس کی اچھی خاصی ٹھکائی کی کہ بھائی صاحب تم وہ کوا کیوں بنے ہو؟ اللہ تعالیٰ کی ذات نے تمہیں انسان بنایا تھا، تم انسان کیوں نہیں بنے؟ یہ تم کوا کیوں بنے تھے؟ اور وہ تم چیل اور باز کیوں نہیں بنے کہ جس نے اس کوے کو آ کر سنبھالا اور اس نے اس کو کھڑا کیا؟ ہماری زندگی کے اندر جس وقت تک ہمارے پاس کچھ نہیں ہے اس وقت تک ہم پریشان ہیں، اور ہم جو ہے وہ ایک آکسیجن اور ایک وہ بلڈ کی ایک جو بوتل ہمیں 1 مہینے کے بعد ملتی ہے، 7 دن 8 دن 10 دن 15 دن جس وقت تک وہ ہمارے اندر دوڑتی رہتی ہے، ہمارے اندر قوت ہوتی ہے اور ہمارے اندر جان ہوتی ہے۔ لیکن جس وقت وہ ہمارے اندر سے نکل جاتی ہے اور جس وقت سیلری کی حد ختم ہو جاتی ہے، آخری کے 10 دن آخری کے 15 دن وہ ہم پورا مہینہ پریشان رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہماری زندگی کے اندر جو بہت بڑی چیز ہمیں عطا فرمائی ہے وہ تجارت ہے، اور ہمارے بازوؤں کے اندر اب طاقت ہے۔ میں بول سکتا ہوں، میں آپ حضرات سے مخاطب ہوں، میں بول سکتا ہوں، لیکن ایک وقت آتا ہے انسان کا جسم نڈھال ہونا شروع ہو جاتا ہے، کمزور ہو جاتا ہے، اور اس وقت انسان کچھ نہیں کر سکتا۔ اس وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے آپ کو سامنے ایک فوکس کریں اور اس کے مطابق اپنے آپ کو لے کر چلیں۔ کتنے بہرحال لوگ ہیں، کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو کسی نہ کسی سہارے کے اوپر چلتے رہے کہ یار میں تقریر کر لیتا ہوں، میں بیان کر لیتا ہوں، میری یہ فلاں خدمات ہے، میں یہ دے سکتا ہوں، تو اس کی وجہ سے مجھے جو ہے وہ لوگ آ کر مجھے ہدیت دیتے ہیں۔ لیکن جس وقت ہم کوئی دینی خدمت کر رہے ہوتے ہیں یا جو بھی کوئی دنیا کے کوئی بھی ہم کام کر رہے ہوتے ہیں، اس دوران آدمی کو یا اگر ہماری مٹھی کے اندر آ کر کوئی چیز رکھتا ہے، ہم اس خوش فہمی کے اوپر رہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ مجھے دینا تو اللہ تعالیٰ ہی کی ذات نے، لیکن نبی علیہ السلام نے بھی اسباب اختیار فرمائے تھے، حضور علیہ السلام نے بھی کوئی سبب اختیار فرمایا تھا، آپ علیہ السلام نے بھی تجارت فرمائی تھی، حضور علیہ السلام نے اپنی شروع کی زندگی کے اندر اتنا کچھ کیا تھا، اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے آپ کی دنیا کے جتنے بھی معاملات ہیں وہ صحابہ کو جو ہے وہ صحابہ کے ذریعے سے آپ علیہ السلام کے سلجھائے تھے۔ حضور علیہ السلام ذات کے اعتبار سے اتنے مستغنی تھے، آپ علیہ السلام کے اندر اتنا جو ہے وہ غنا پایا جاتا تھا، اور حضور علیہ السلام دنیا کی چیزیں سے اتنے بے رغبت ہو چکے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان کی طرف جو ہے وہ دنیا کو پلٹا تھا۔ لیکن حضور علیہ السلام کو تجربہ حاصل تھا، حضور علیہ السلام کو یہ پتہ تھا کہ میں نے کون سی چیز کہاں سے لینی ہے اور اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا تھا۔ یا آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی ذات قرآن پاک کے ذریعے سے یا آسمانی وحی کے ذریعے سے بھی سکھلا سکتے تھے، لیکن اسباب اختیار کروانا یہ حضور علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے امت کو یہ پیغام دیا ہے، ایک چیز کے اوپر اپنے آپ کو منحصر کر یہ ایک چیز کے اوپر اپنے آپ کو جو ہے وہ پورا کا پورا ڈال کر اس کے اوپر نہیں رہنا، بلکہ کوئی نہ کوئی سبب ہم لوگوں کو اختیار کرنا ہے۔ اسباب میں سے سب سے بہتر جو سبب ہے وہ تجارت ہے۔ تجارت آپ کا شوق ہے، اور اس شوق کی آگے قیمت ہے، وہ جتنی قیمت ہم لگاتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں نفع دیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی برکت سے ہمیں دنیا آخرت کے اندر ترقیاں دیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی برکت سے ہمیں دنیا آخرت کے اندر کام بنائیں گے۔ آج کل ہمارے دوست کیا کرتے ہیں، نمازیں پڑھا لی اور اس کے بعد جو ہے وہ دینی خدمات کرتے رہے اور جو ہے سارا کچھ کرتے رہے، 100 روپے 500 روپے 1000 روپے ملتے رہے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات کا رزق ہے، برکت ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے ضرور عطا فرمایا، اس سے انکار نہیں ہے۔ آپ نماز پڑھائیں، بچوں کو پڑھائیں، 100 روپے 50 روپے جو آپ کی خدمت ہوتی ہے وہ ضرور لیں، لیکن کمائی کے لیے ایک سبب ضرور اختیار کریں، ضرور اپنے شوق کو کیش کروائیں، ضرور اپنے شوق کو کسی نہ کسی چیز کی طرف الجھائیں اور اس کے اپنے آپ کو نکھاریں، اپنے اندر سے اس چیز کو نکالیں جو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمارے اندر جو ہے وہ ہمیں گفٹ کے طور پر دی تھی، اور جس کو کہا جاتا ہے کہ گاڈ گفٹ، اللہ تعالیٰ کی ذات نے اس کے اندر یہ سافٹ ویئر جو ہے وہ ڈالے تھے، ان گفٹوں کو آج ہم استعمال کریں۔ کل کہیں کہ مجھے فلاں چیز کے اوپر جو ہے وہ عبور حاصل تھا، میرا خاندان فلاں بزنس کر سکتا تھا، مجھے اس چیز کے اندر شوق تھا، لیکن اس وقت بازو کے اندر طاقت نہ ہو، دماغ ساتھ نہ دے سکے، اور اس وقت ہم یہ کام نہ کر سکے۔ افسوس، اس وقت کے افسوس سے آج اپنے آپ کو کھڑا کریں، اپنے بچوں کا مستقبل بنائیں، اور کل چل کر اس وقت ہم بیٹھے ہوں
کہ کوئی ہمارا مقتدی، کوئی ہمارا مرید، کوئی ہمارا نمازی وہ ہمیں لاکھ روپے، 2 لاکھ روپے، 3 لاکھ روپے دے تاکہ اس کے بدلے جو ہے وہ میں اپنے بچوں کی شادیاں کر سکوں، ان کو میں اپنے پاؤں کے اوپر کھڑا کر سکوں۔ وہ کوہ نہ بنے بلکہ وہ چیل اور باز بنے جو سب کو لے کر اڑے، سب کو طاقت دے، سب کو قوت دے۔ زکوٰۃ میں کیوں لوں؟ میں زکوٰۃ دینے والا کیوں نہ ہوں؟ جب میں زکوٰۃ دینے والا ہوں گا، معاشرے کے اندر زکوٰۃ کا دینے کا رواج ہوگا، زکوٰۃ دینے کے طریقے جو ہیں وہ لوگوں کو معلوم ہوں گے۔ اگر میں لینے والا ہوں گا تو وہ تو مٹھی کے اندر آئے گا، نہ مجھے پتہ ہوگا نہ دینے والے کو پتہ ہوگا، حقیقت کے اندر وہ مال کی میل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں اچھے مستقبل نصیب فرمائے، ہمارے بچوں کو اور ہمیں خود حلال کمانے کی، حلال کھلانے کی اور حلال ہی آگے نوازنے کی اور لوگوں کو دینے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔